السلام علیکم، اگر آپ بھی ہیمسٹر کومبیٹ پہ ارننگ کر رہے ہیں اور یہاں پہ آپ مائننگ کر رہے ہیں تو یہ تین چیزیں آپ نے ضرور یاد رکھنی ہیں۔ ان تین چیزوں کے بغیر آپ کی جو محنت ہے وہ زیرو کے برابر ہو جائے گی۔ مطلب اگر ان تین چیزوں کا خیال آپ نہیں رکھیں گے تو آپ جتنے بھی محنت کر لیں گے، جتنے بھی کوائن اکٹھے کر لیں گے، سب پہ پانی پھر جائے گا۔ تو ان تین چیزوں کو آپ نے لازمی سے اپنی ہسٹری میں رکھ لیں، اسے اپنے مائنڈ میں رکھ لیں اور اس کو لازمی سے آپ نے کرنا ہے۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتاتے ہیں کہ یہ تین چیزیں کون سی ہیں۔ تو جو پہلے نمبر پہ ہے وہ ہے پروفٹ پر آر۔ پروفٹ پر آر کو آپ نے ضرور بڑھانا ہے، لیکن ایک بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ پروفٹ پر آر پہ آپ نے اپنے سارے کوائن نہیں ضائع کر دینے۔ آپ نے پروفٹ پر آر کو ایک اندازے کے مطابق اور وائزلی طریقے سے بڑھانا ہے، سارے نہیں اس پہ کوائن ویسٹ کر دینے۔ تو ایک پروفٹ پر آور کے بارے میں بتاؤں کہ اگر آپ کے پاس 1,000,000 پروفٹ پر آور کوائن ہے اور تو آپ کو 24 گھنٹے میں 24,000,000 کوائن جو ہیں وہ گین ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے دوسرے کوائن کے ساتھ ساتھ پروفٹ پر آور کو بڑھانا ہے تاکہ آپ کی جو ارننگ ہے زیادہ سے زیادہ ہو سکے۔ دوسرے نمبر پہ ہے آپ نے ایئر ڈراپ کے ساتھ جو ہے اس کو کنیکٹ کرنا ہے لازمی ٹون والیٹ کے ساتھ۔ اگر آپ اس کو کنیکٹ نہیں کریں گے تو جتنی بھی آپ نے محنت کی ہے یا جو بھی کوائن ہیں آپ انہیں نہ تو کلیم کر سکتے ہیں اور آپ جتنا بھی کام کر رہے ہیں وہ سارا آپ کا ویسٹ جائے گا۔ اس میں آپ نے ایک بات اور اپنے ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ نے جس دن یہ اناؤنس ہونی ہے لسٹنگ پرائس، اس کی سیم ڈے میں آپ نے اپنے سارے کوائن جو ہیں وہ کلیم کر لینے۔ مے بی اس میں یہ بھی آپشن ہے کہ نیکسٹ ڈے آپ کو کوئی کلیم کا آپشن ہی اویلیبل نہ ہو۔ تو یہ آپ نے دوسری بات لازمی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ جس دن بھی اس کی پرائس اناؤنس ہوگی یا یہ لسٹ ہو جائے گا، سیم ڈے میں آپ نے 100% ٹرائی کرنی ہے کہ اس کو آپ کلیم کر لیں۔ تو اب تیسری بات کی طرف چلتے ہیں کہ اس کی مارکیٹ میں، پری مارکیٹ میں کیا پرائس چل رہی ہے، جو کہ سب سے امپورٹنٹ ٹاسک بھی ہے اور سب اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ اس ٹائم پری مارکیٹ میں اس کی کیا ویلیو ہے۔ تو چلتے ہیں آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کی جو لسٹنگ پرائس ہے فی الحال پری مارکیٹ میں 3 کوائن کے ذریعے ایکسچینج ہو رہی ہے، کیو کوائن، گیٹ وے اور بٹ گیٹ۔ تو اس کا جو ایک کیو کوائن ہے وہ 0.001 ہے، اور اگر ہم اس کو ملٹیپلائی کریں 1,000,000 سے تو یہ 10,000 کوائن بنتے ہیں۔ اب اسی طرح یہ باقیوں کے بھی آپ کے سامنے میں نے ان کی ویلیو نکال دی ہوئی ہے کہ کس کے کوائن کے کتنے آپ کو مل سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کروم پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ کیو کوائن کے آپ کو کتنے مل سکتے ہیں اپنی کرنسی میں، گیٹ وے اور بٹ گیٹ کے۔ یہ جو پرائس اناؤنس ہوئی یہ فی الحال پری مارکیٹ سے ہم نے اٹھائی ہے اور سرچ کے بعد آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ اس میں کچھ جو ہے کمی بیشی ہو سکتی ہے، یہ ایگزیکٹ نہیں ہے، بہرحال جو پری مارکیٹ پرائس چل رہی ہے وہ یہی چل رہی ہے۔